ನಮ್ದು ಇಬ್ರು ಕೊಡ್ರೆ کرو مہربانی تم اہل زمین پر خدا مہربان ہوگا عرشِ بڑی پر لیکن پر موجود اس حلقہ کے اتوار کے کاؤنسلر صادق صاحب عمران صاحب جگنو اسلم صاحب تاثیر صاحب اور گنیش جی اور یہاں پر حاضر شدہ اکبر صاحب اعجاز صاحب نذیر صاحب اور تمام محمودیہ کمیٹی کے صدر و اراکین اور حاضر شدہ افراد جشن میلاد النبی کا موقع ہے اور ہر کوئی اللہ تعالیٰ بھی سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد منایا ہے اس کے فرشتے بھی میلاد منائے ہیں تمام صحابہ اکرام بھی میلاد کی خوشی منائی گئی ہے اولیاء اکرام بھی میلاد کی خوشی منائی گئی ہے بلکہ رحمت للعالمین ہے گزارش ہے کہ السلام علیکم رحمت اللہ وبرکاتہ ہمارے مسجد شاہی کے اور ہمارے بڑے بھائی علی جناب ثابت پاشا صاحب اور میرے نہایت دوست جناب عمران پاشا صاحب اور میرے اور ایک بڑے بھائی جناب جگنو اسلم صاحب میرا ایک بھائی تاثیر نوشی اور پرنا پیپر کے ایڈیٹر دنیش صاحب دوسرے تمام کا نام وقت ہوگا میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں جو ہر سال ان لڑکوں نے بڑی ہی محنت سے مشقت سے محبت سے جو سرکار کی ولادت کے وقت پر آپ جو میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت پر ہمارے بھائیوں کے لیے جو کمزور ہوتے ہیں ان کے لیے یہ فیشن کا انتظام کرتے ہیں یہ سچی سچ بولے تو بہت اچھا ایک کام ہے سرکار کی ولادت کے لیے بوند پر پسینہ تھا جو مل گیا محمد بوند پر پسینہ تھا بوند پر پسینہ
था आज तक गुलाब में खुशबू भी आती है आज तक गुलाबों में खुशबू भी आती है और बेहतर है मैं फिर एक बार पढ़ूंगा हम ये मकसद जो है वो मकसद के ऊपर काम करना चाहे मैं फिर एक बार मोहम्मद या करने के नौजवान बच्चों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हुए मैं आपके ख्याल रखता हूँ अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू चलो।